हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है शमाइला मलिक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी रियल स्टोरीज़। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचें। आज की इस स्टोरी में मैं आपको बताऊंगी नूरुद्दीन ज़ंगी की ज़िंदगी के बारे में। वो एक मेहरबान और अजीम मुसलमान हुक्मरान थे। उन्होंने इस्लाम की बका के लिए सलेबियों और सल्जूकियों से बहुत सी जंगें लड़ीं और इस खित्ता अर्ज़ पर कई सौ साल तक हुकूमत की। नूरुद्दीन ज़ंगी के बेटे एक जंगल में सफ़र कर रहे होते हैं। अलरबा शहर के नवाह में एक नाले के किनारे नरसल और सरकंडों के घने झुंड के जंगल के अंदर ढली हुई उम्र का एक शख्स खून में लथपथ पड़ा हुआ था। ऐसा लगता था कि उस पर मौत तारी हो रही है, जिसके बाइस वो थोड़ी देर के लिए आंखें बंद कर लेता था। दोबारा शायद ज़िंदगी के सफ़र को बरकरार रखने के लिए आंखें खोलकर इधर उधर देखने लगता था। उसे कोई भी उम्मीद बाकी ना रही थी। अचानक वो चौंक पड़ा, इसलिए कि उसके कानों में एक सदा पड़ी थी। कोई कुरान पाक की तिलावत कर रहा था और तिलावत करने का अंदाज़ ऐसा मुँह लेने वाला था कि खून में लथपथ ज़ख्मी के जिस्म में जैसे जान में जान आ गई हो। इत्तिसाल, अबूदियत और रबूबियत दिलों का तरियाग और आँखों का मरहम बनकर आ रहे हों। सरकंडों के झुंड में पड़ा वो ज़ख्मी नसरानी लगता था, इसलिए कि उसके गले में सुनहरी स्लेब लटक रही थी। आवाज़ लम्हा भर के लिए खामोश रही। बूढ़ा बेचैन हो गया। वो फिर उम्मीद खो रहा था। वो शायद फिर उसी आवाज़ को सुनने का मुतमन्नी था, यहाँ तक कि आवाज़ पहले की निस्बत ज़्यादा पुरजोश होकर और करीब से इस तरह सुनाई दी, गोया जहाँ का कोई मुअल्लिम ग़ैब व शहूद के संगम पर खड़े होकर फसूं ख़ीस चांदनी की तरह निगार खाना कुन हिकमत व इदराक के गौहर और फ़हमो इस्तबसार की सदाएं बुलंद कर रहा हो। बूढ़े के लबों पर हल्का सा तबस्सुम नमूदार हुआ। शायद इस जंगल में उसे अब उम्मीद ना थी कि कोई उसकी मदद के लिए आएगा, और तिलावत करने वाले की आवाज़ ने उसके दिल में ज़िंदा रहने का जज्बा पैदा कर दिया। जो शख्स कुरान मुक़द्दस की तिलावत करते हुए करीब आ रहा था, उसकी आवाज़ थोड़ी देर खामोश रहने के बाद दोबारा कुछ इस तरह बुलंद हुई जैसे लैल मज़लम में नूर बख्श सहर, दिलों के हरीम गुंबद में रोशनी के कुलबुलाते सवेरे। सहरा की कोख में सरगर्दा बांझ सातों के अंदर तख्लीक की अहम तरीन कदरें और तैरगी के सहरा में नूर की कश्तियों में आइनों के सागर और उजालों की शमें अपनी मौजूदगी का रंग दिखाने के लिए उठ खड़ी हों। बूढ़े ने जब महसूस किया कि तिलावत करने वाला उसके पास से गुजरकर आगे निकल जाने वाला है, तब उसने अपनी पूरी कुव्वत और ताकत को मुजतमा किया और मजरूह सी आवाज़ में उसने मदद के लिए पुकारा। तिलावत करने वाले की आवाज़ सुनाई देनी बंद हो गई थी। फिर सरकंडों के झुंड में पड़े इस ज़ख्मी बूढ़े ने महसूस किया जैसे एक नहीं कई लोग अपने घोड़ों को दौड़ाते हुए उसकी तरफ आ रहे हैं। रात का आंचल सिमट चुका था। चारों तरफ सुबह का दामन फैलना शुरू हो चुका था। वीरानों में झांकती सूरज की किरणें अपनी नमू की राह में हाइल सारे खुदसर झोंकों को अपने लम्स की हिद्दत से दूर करती चली गईं। शबनम बदोश कलियाँ, नदी नालों के साहिल, सागर की गहराइयाँ, गुलशन की आगोश, गर्जिया के हर शय जाग उठी थी। खून आलूद इस बूढ़े ने देखा, थोड़ी देर बाद 3 सवार अपने घोड़ों को बड़ी तेज़ी से दौड़ाते हुए उसकी तरफ आए थे और उसके पीछे कई मुसल्लह जवान जो चंद दस्तों पर मुश्तमिल थे उनके साथ उसी सिमत आ रहे थे। एक सवार जो अपनी साथियों से कदरे आगे था, सबसे पहले उसकी नज़र उस बूढ़े पर पड़ी। उसे खून में लथपथ देखते हुए अपने हाथ में पकड़ी नंगी तलवार और ढाल समेत वो घोड़े से कूद गया। उसकी तरफ देखते हुए उसके दोनों साथी भी अपने घोड़ों से उतर गए। वो नौजवान बूढ़े के करीब आया, अपनी तलवार ज़मीन में पेवस्त की और बूढ़े का जायज़ा लिया। फिर उस बूढ़े को मुखातिब करते हुए वो कह रहा था, मेरे मोहतरम, आप कौन हैं? किसने आपको ज़ख्मी किया है और आप इस वक्त यहाँ अकेले? क्या आपकी किसी से दुश्मनी थी? मैं देखता हूँ तुम्हारे गले में स्लेब है। तुम नसरानी हो। क्या तुम्हारा ताल्लुक़ अलरबा शहर से है?
قریب ترین الربا ہی ایسا شہر ہے جہاں کافی تعداد میں نصرانی بستے ہیں۔ اس نوجوان کی اس گفتگو کے جواب میں بوڑھا نصر سے اس نوجوان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس نے محسوس کیا جیسے اس کی آنکھوں میں بے سوز سپنوں کو دہکا دینے والی آگ کی لپیٹیں، اور اس کے چہرے پر صداقتوں کے سمندر میں ابن آدم کے معراج و کمال کی نشاندہی کرنے والے مشیت کے راز چھپے ہوئے ہوں۔ اس کی جسمانی ساخت، اس کی آنکھوں کے تجسس اور اس کے چہرے کے اثرات سے بوڑھا محسوس کر رہا تھا جیسے وہ نوجوان سنگلا خوں کے آئینوں، ظلمتوں کے روشنی کے حالوں، ذروں کو صحرا کی وسعتوں، شبنم کو بے کراں ساگر، لالا و گل کو برقے تپاں، خار زاروں کو تاکستانوں، راہوں کے غبار کو کہکشاؤں اور برفانی تودوں تک کے شعلوں میں تبدیل کرنے کے لیے پیدا کیا گیا ہو۔ بوڑھا اپنے خیالوں میں غرق تھا کہ اس نوجوان نے پھر اس بوڑھے کو چونکا دیا۔ آپ کہاں کھو گئے ہیں؟ کیا سوچ رہے ہیں؟ بوڑھے نے بڑی شفقت اور توجہ سے اس نوجوان کو مخاطب کیا۔ میں جانتا ہوں تم لوگ مسلمان ہو، اس لیے کہ تم میں سے کوئی اپنی کتاب مقدس کی تلاوت کر رہا تھا۔ وہی آواز سن کر میں نے تم لوگوں کو ان ویرانوں میں پکارا۔ یہاں کوئی میری مدد کے لیے نہ تھا۔ نوجوان، اگر تم برا نہ مانو تو کیا میں تمہارا اور تمہارے دونوں ساتھیوں کا نام پوچھ سکتا ہوں؟ اس پر وہ نوجوان مسکرایا اور کہنے لگا، میرا نام مجد الدین ہے۔ میں سلطان نور الدین زنگی کا ایک سالار ہوں۔ پورا نام مجد الدین بن دایا ہے۔ میرے پیچھے جو دو نوجوان کھڑے ہیں، ان کے دائیں جانب والا میرا چھوٹا بھائی شمس الدین ہے، اور اس کے ساتھ جو بائیں جانب ہے یہ میرا امزاد ہے، نام اس کا خطلق بن زاہد ہے۔ بوڑھا تھوڑی دیر خاموش رہا۔ لگتا تھا وہ نوجوان کی باتوں سے، جس نے اپنا نام مجد الدین بتایا تھا، مطمئن ہو گیا تھا۔ پھر کہنے لگا، عزیز، میرا نام کارلوس ہے، فرانس کے شہر ویزلی کا رہنے والا ہوں۔ ان علاقوں کی طرف کیسے آیا، یہ ایک لمبی اور دکھ بھری داستان ہے۔ میرے ساتھ میری 3 بیٹیاں، 2 بیٹے، ایک بیوی بھی تھی۔ وہ کس حال میں ہے میں نہیں جانتا۔ پہلے میری استدعا ہے کہ نرسل کے جنگل میں انہیں تلاش کرو۔ گو میں خود بھی نصرانی ہوں، لیکن صلیبی بھیڑیے ایک خاص مقصد کے تحت ہمارے پیچھے پڑ گئے ہیں، جس کی بنا پر ہم جان بچانے کے لیے اس سمت بھاگے۔ ہمارا رخ الربا کی طرف تھا، اجنبی ہونے کے باعث راستوں سے بھٹک گئے۔ میں تم لوگوں کو اپنی پوری داستان بعد میں سناؤں گا۔ پہلے میری تم لوگوں سے کائنات کے خدا اور تمہارے رسول کے واسطے سے گزارش ہے کہ میرے پیچھے جو یہ جنگل پھیلا ہوا ہے، اس میں میرے 2 بیٹوں، 3 بیٹیوں اور میری بیوی کو تلاش کرو۔ وہ یہیں کہیں ہوں گے۔ تم لوگوں کی آمد سے تھوڑی دیر پہلے ہی تعاقب کرنے والے صلیبی بھیڑیے سرکنڈوں کے اس جنگل میں ہمیں تلاش کرتے پھر رہے تھے۔ پھر نہ جانے انہوں نے اندھیرے میں کیسی آوازیں سنی کہ وہ ایک طرف سمٹ گئے۔ یہ جو سامنے نالا بہہ رہا ہے، بالکل تھوڑی دیر پہلے ناکام تلاش کے بعد وہ اس نالے کو عبور کر کے گئے ہیں۔ میرے خیال میں انہوں نے ابھی تک میل 1.5 میل سے زیادہ تک کا فاصلہ طے نہیں کیا ہوگا۔ وہ تعداد میں 10 کے قریب ہیں۔ اس پر مجد الدین بن دایا ایک دم تبدیل ہو گیا تھا۔ اس کی چھاتی تن گئی تھی، چہرے پر غیظ و غضب کی پرچھائیاں اپنے سائے لہرا گئی تھیں۔ پھر وہ ایک دم اٹھ کھڑا ہوا اور اپنے پیچھے کھڑے اپنے سگے بھائی شمس الدین اور اپنے امزاد خطلق بن زاہد کو مخاطب کر کے وہ کہہ رہا تھا، میرے عزیز بھائیوں، میں لشکر کا ایک دستہ لے کر انہیں زخمی کرنے والے لوگوں کے تعاقب میں نکلتا ہوں۔ تم دونوں باقی سارے لشکر کے ساتھ سرکنڈوں کے اس جھنڈ میں پھیل جاؤ اور اس کے اہل خانہ کو تلاش کرنے کی کوشش کرو، ساتھ ہی اس کے زخم صاف کر کے اس کی مرہم پٹی کا بھی سامان کرو۔ اس کے ساتھ ہی مجد الدین اٹھ کھڑا ہوا، اپنے گھوڑے پر سوار ہوا، کچھ لشکر کو اپنے ساتھ لیا۔ پھر وہ ان کے ساتھ نالے کو عبور کرنے کے بعد بڑی برق رفتاری سے مغرب کا رخ کر رہا تھا۔ کچھ دیر تک اپنے گھوڑوں کو سرپٹ دوڑانے کے بعد مجد الدین نے اپنی ساتھیوں کے ساتھ ان مسلح 10 صلیبیوں کو جا لیا، جن کی نشاندہی بوڑھے کارلوس نے کی تھی۔ ان کے بالکل قریب جا کر مجد الدین اپنے ساتھیوں کے ساتھ ان کی دائیں طرف سے چھوٹا سا
کہوہ کاٹتے ہوئے ان کے آگے نکل گیا۔ پھر ایک مناسب جگہ وہ ان کی راہ روک کر کھڑا ہوا۔ میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا تاکہ میری اگلی آنے والی تمام ایپیسوڈز آپ تک پہنچتے رہیں۔